أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ويعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل ورسولا إلى بني إسرائيل صدق الله العظيم. اس آیہ مبارکہ کے بارے میں ایک نقطہ تو میں بیان کر چکا ہوں کہ تقابل جو ہے ذہن میں رکھنا چاہیے کہ حضرت یحییٰ علیہ السلام کے بارے میں ان کے لیے جو بھی توصیفی کلمات اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمائے ان میں آخری ہے نبیم من الصالحین، اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے لیے یہاں پر جو الفاظ آئے ہیں ورسولاً الی بنی اسرائیل، اس کو نوٹ کر لیجئے، پھر آئندہ چل کر اس کے اور بھی حوالے آئیں گے. دوسری بات جو نوٹ کرنے کی ہے وہ یہ کہ کتاب اور حکمت اور تورات اور انجیل، ان چار چیزوں کے مابین جو تین واو آئے ہیں ان میں سے دو واو عطف ہیں، ایک واو تفسیر ہے. اللہ ان کو سکھائے گا کتاب اور حکمت یعنی تورات اور انجیل. یہ درمیانی واو جو ہے یہ یعنی کے معنی میں ہے، اس لیے کہ جیسا کہ میں کئی مرتبہ پہلے بتا چکا ہوں تورات میں صرف احکام تھے، حکمت نہیں تھی. انجیل میں صرف حکمت ہے، احکام نہیں ہے. اور اسی نقطے کو سمجھ لینے سے ساری گتھی حل ہوتی ہے، اور اگر اسی کو نہیں سمجھا ہے لوگوں نے تو پھر بہت ان کے ذہنوں میں پریشانیاں رہتی ہیں. تو اس مقام کو نوٹ کیجئے، وَيُعَلِّمُهُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ، اللہ اسے سکھائے گا کتاب بھی اور حکمت بھی، وَالتَّوْرَاتَ وَالْإِنْجِيلَ یعنی تورات بھی اور انجیل بھی، وَرَسُولًا إِلَى بَنِي إِسْرَائِيلَ انی قد جئتکم بآیت من ربکم. ابھی تک گفتگو ہو رہی تھی کہ حضرت مریم سلام علیہا کو یہ ساری خوشخبریاں اللہ تعالیٰ کی طرف سے دی گئیں. اب یوں سمجھئے، ٹو کٹ اے لانگ سٹوری شارٹ، درمیان کا وقفہ، ان کی ولادت ہوئی، وہ پلے بڑھے، وہ ساری تاریخ بیچ میں سے حذف کر کے نقشہ کھینچا جا رہا ہے اب کہ حضرت مسیح علیہ السلام نے اب اپنی دعوت کا آغاز کر دیا ہے. انی قد جئتکم بآیت من ربکم، میں تمہارے پاس آیا ہوں تمہارے رب کی طرف سے نشانی لے کر. انی اخلق لکم من الطین کہیئت الطیر، کہ میں تمہارے سامنے یا تمہارے لیے بناتا ہوں گارے سے ایک پرندے کی شکل. فانفخ فیہ، پھر میں اس میں پھونک مارتا ہوں. فیکون طیرا باذن اللہ، تو وہ بن جاتا ہے اڑتا ہوا پرندہ اللہ کے حکم سے. یہاں آپ نوٹ کرتے جائیے گا ہر معجزے کے بعد باذن اللہ باذن اللہ باذن اللہ، یعنی یہ میرا کوئی دعویٰ نہیں ہے، میرا کوئی کمال نہیں ہے، یہ جو کچھ ہے وہ اللہ کے حکم سے. وَأُبْرِئُ الْأَكْمَهَ وَالْأَبْرَصَ وَأُحْيِي الْمَوْتَى بِإِذْنِ اللَّهِ، اور میں شفا دے دیتا ہوں مادرزاد اندھے کو بھی اور کوڑھی کو بھی، اور میں مردہ کو زندہ کر دیتا ہوں بِإِذْنِ اللَّهِ اللہ کے حکم سے. وَأُنَبِّئُكُمْ بِمَا تَأْكُلُونَ وَمَا تَدَّخِرُونَ فِي بُيُوتِكُمْ، اور میں تمہیں یہ بھی بتا سکتا ہوں کہ تم کیا کھاتے ہو اور کیا چیزیں تم نے اپنے گھروں میں ذخیرہ کر رکھی ہیں. اِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَةً لَكُمْ، اس میں تمام چیزوں میں تمہارے لیے نشانی ہے. اِن كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ، اگر تم ایمان والے ہو یا ایمان لانا چاہو، یعنی یہ کہ اپنی رسالت کے صداقت اور حقانیت کے دلیل کے طور پر یہ معجزات پیش فرمائے. وَمُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيَّ مِنَ التَّوْرَاةِ، اور میں تصدیق کرتے ہوئے آیا ہوں اس کی کہ جو میرے سامنے موجود ہے تورات میں سے. وَلِأُحِلَّ لَكُمْ بَعْضَ الَّذِي حُرِّمَ عَلَيْكُمْ، اور تاکہ میں کچھ حلال قرار دوں تم پر وہ چیزیں جو تم پر حرام کر دی گئی ہیں. یہ اصل میں اشارہ ہے سبت کے حکم کے بارے میں، کہ جیسے ہمارے ہاں بھی بعض جو مذہبی مزاج کے لوگ ہوتے ہیں ان میں پھر بڑی سختی پیدا ہو جاتی ہے، غلو کرتے چلے جاتے ہیں دین کے احکام میں. تو سبت کے حکم میں یہودیوں نے اس حد تک غلو کر لیا تھا کہ کسی مریض کو دعا کرنا اس کے لیے کہ اللہ اس کو شفا دے دے یہ بھی نہیں کرنا، کچھ نہیں کرنا، کوئی کام، گویا کہ یہ بھی دنیا کا کام ہے. لہذا اس کی ایک انتہا تک وہ پہنچ گئے تھے، جن کو آ کے حضرت مسیح علیہ السلام نے پھر اس کی وضاحت کی کہ یہ چیز کے اس کی تقاضوں میں شامل نہیں ہے. وَجِئْتُكُمْ بِآيَةٍ مِّن رَّبِّكُمْ، اور میں تمہارے پاس لے کر آیا ہوں نشانی تمہارے رب کی طرف سے. فَاتَّقُوا اللَّهَ وَأَطِيعُونِ، پس اللہ کا تقوی اختیار کرو اور میری اطاعت کرو. اِنَّ اللَّهَ رَبِّي وَرَبُّكُمْ فَاعْبُدُوهُ، یقیناً اللہ ہی میرا بھی رب ہے اور تمہارا بھی رب ہے، پس اسی کی بندگی کرو. هَذَا صِرَاطٌ مُّسْتَقِيمٌ، یہی سیدھا راستہ ہے. آپ کو یہی الفاظ ملیں گے سورہ مریم میں انشاءاللہ. فَلَمَّا أَحَسَّ عِيسَى مِنْهُمُ الْكُفْرَ، اب پھر دیکھیے وہی
درمیانی وقفوں کو چھوڑتے ہوئے یہ دعوت میں کتنا عرصہ لگا، کئی سال کے بعد اب مخالفت ہوئی، اور مخالفت ہوئی ان کے علماء کی طرف سے، یہود کے جو علماء تھے شدید ترین مخالفت انہوں نے کی، ان کی مسندوں کو خطرہ ہو گیا، ان کی چودراہٹیں جو ہے وہ خطرے میں پڑ گئی، تو انہوں نے مخالفت کی، اور اس وقت تک ظاہر بات ہے کہ یہودیوں پر ان کے علماء کا جو ہے اثر و رسوخ بہت زیادہ تھا۔ فَلَمَّا أَحَسَّ عِيسَى مِنْهُمْ الْكُفْرَ، جب عیسیٰ نے محسوس کیا ان سے کفر کی شدت کہ اب یہ مخالفت پر تل گئے، قَالَ مَنْ أَنْصَارِي إِلَى اللَّهِ، تو انہوں نے ایک پکار لگائی، ایک ندا دی، ایک دعوت عام دی، کون ہے جو میرے مددگار ہے اللہ کی راہ میں۔ یعنی اب جو کشاکش ہونے والی ہے، جو تصادم ہونے والا ہے، اس میں ایک حزب اللہ بنے گی اور ایک حزب الشیطان ہوگا، کون ہے جو میرا مددگار ہو، اللہ اللہ کے کام میں، یہی اصل اساس ہے دین میں کام کرنے کے لیے، کہ اسی بنیاد پر کوئی شخص اٹھے کہ میں دین کا یہ کام کرنا چاہتا ہوں، کون ہے جو میرا ساتھ دے۔ یہ ایک بالکل طبعی طریقہ ہوتا ہے جماعت سازی کا، ایک دائی اور دائی پر اعتماد کرنے والے، دائی سے اتفاق کرنے والے لوگ اس کے ساتھی بن جاتے ہیں، ساتھی اس کے ذاتی اعتبار سے نہیں ہوتے، اس کی حکومت قائم کرنے کے لیے نہیں، اللہ کی حکومت قائم کرنے کے لیے، اس کی سرداری کے لیے نہیں، اللہ تعالیٰ کے دین کے غلبے کے لیے۔ قال الحواریون نحن انصار اللہ، کہا حواریین نے کہ ہم ہیں اللہ کے مددگار۔ حواری جو ہے اصل میں اس کے معنی ہے دھوبی، جو کپڑے کو دھو کر صاف کر دیتا ہے، یہ لفظ پھر آگے بڑھا ہے اپنے کردار کو صاف کرنا، اپنے اخلاق کو صاف کرنا، لیکن چونکہ حضرت مسیح علیہ السلام کی بہت سی جو تبلیغ تھی وہ گلیلی جھیل کے کناروں پر ہوتی تھی، اب وہاں ظاہر بات ہے جھیل جو ہے بڑی تھی، وہ سمندر کی طرح ہے، جھیل نہیں ہے، بہت بڑی جھیل ہے، تو وہاں وہ کبھی دھوبی ہوتے تھے ان میں تبلیغ کرتے تھے، کہیں مچھیرے ہوتے تھے مچھلیاں پکڑنے والے، جا کے انہیں تبلیغ کرتے تھے کہ اے مچھلیوں کے پکڑنے والوں، مچھلیوں کا شکار کرنے والوں، آؤ کہ میں تمہیں انسانوں کا شکار کرنا سکھاؤں، اور ان دھوبیوں میں تبلیغ کی ہے، تو ان میں سے کچھ لوگ جو ہیں انہوں نے اپنے آپ کو پیش کر دیا۔ قال الحواریون نحن انصار اللہ، آمنا باللہ، ہم ایمان لائے اللہ پر، وشہد بأننا مسلمون، تو آپ بھی اب گواہ رہیے گا کہ ہم اللہ کے فرما بردار ہیں۔ ربنا آمنا بما انزلتا، اے رب ہمارے ہم ایمان لے آئے اس پر جو تو نے نازل فرمایا، واتبعنا الرسول، اور ہم اتباع کر رہے ہیں تیرے رسول کی، فاکتبنا مع الشاہدین، تو اے پروردگار ہمارا نام گواہوں میں لکھ لے۔ یہ گواہ یہی ہے کہ جو لفظ اختیار کیا گیا ہے اب عیسائیوں کے خاص فرقے کی طرف سے، یہوواز وٹنسز، یہوواہ کا لفظ جو ہے وہ عبرانی میں خدا کے لیے، خدا کے گواہ، یعنی وہی بات کہ جو قرآن مجید میں آئی ہے، وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا، تو اللہ ہمیں اپنے گواہوں میں ہمارا نام لکھ لے، یہوواز وٹنسز، فاکتبنا مع الشاہدین، مراد یہ نہیں ہے کہ یہ یہوواز وٹنسز وہ لوگ ہیں، میں نے صرف وہ لفظ کی مناسبت کہ انہوں نے یہ لفظ کیوں اختیار کیا ہے، تو یہ لفظ قدیم ہے، اسلامی حکمت اور اسلام کی مصطلحات جو ہیں ان میں اس کی ایک حیثیت ہے۔ وَمَكَرُوا وَمَكَرَ اللَّهُ، اب انہوں نے بھی چالیں چلی اور اللہ نے بھی چال چلی، وہ جو ان کے فریسی بیٹھے ہوئے تھے، علماء بیٹھے ہوئے تھے، وہ چالیں چل رہے تھے کسی طرح اس کو پکڑوائیں کسی طرح، اس لیے کہ وہاں جو حکومت تھی وہ یہودیوں کی نہیں تھی، اگرچہ یہودی ایک بادشاہ تھا، پپٹ کنگ، جیسے کنگ فاروق ہوتے تھے مصر کے اندر، اصل حکومت انگریزوں کی تھی لیکن کنگ فاروق بیٹھے ہوئے ہیں، اسی طرح کا وہ پپٹ کنگ تھا کہ جو یہودیوں میں سے تھا، اصل حکومت تھی رومیوں کی، اور رومی گورنر پائلٹس پونٹس وہ وہاں پر موجود تھا، اور اس طرح کی کوئی کیپٹل پنشمنٹ جو ہے وہ یہودی خود نہیں دے سکتے تھے جب تک کہ وہ جو اصل گورنر ہے اس کی طرف سے اس کا حکم صادر نہ کیا جائے، لیکن ان کی مذہبی عدالتیں تھیں، اس میں بیٹھ کر یہ ان کے مفتی، ان کے فریسی، ان کے علماء بیٹھ کے فیصلے کرتے تھے، اور اگر وہ فیصلہ دے دیتے تھے تو ان فیصلوں کی ایگزیکیوشن جو ہے وہ پھر رومن گورنمنٹ کے تھرو، اور وہ ہوتی تھی اس کی جو تنفیذ جو ہے وہ پائلٹس پونٹس کے ذریعے سے، لہذا ان کے ہاتھ بندھے ہوئے تھے، اب کسی طریقے سے پھنسوائیں اس کو، سوال الٹے سیدھے کرنے، ایسے سوال کرنے کہ وہ جواب دیں تو اس میں بغاوت کی بو آ جائے، تو کہیں دیکھو یہ رومیو یہ تمہارا باغی ہے، اس طرح کی وہ چالیں چل رہے تھے۔ وَمَكَرُوا وَمَكَرَ اللَّهُ، اللہ کی اپنی چال تھی، اب اللہ کی چال کیا تھی، اب اس کی تفصیل قرآن میں نہیں ہے، یعنی یہ کہ ان کے حواریین میں سے ہی ایک نے دھوکہ دیا اور حضرت مسیح علیہ السلام کو گرفتار کروایا، اب اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے جو کچھ انجیل برنباس میں ہے، قرآن میں نہیں ہے، حدیث میں نہیں ہے،
हमारे अवलीन जो मुफस्सरीन हैं उनके यहाँ भी नहीं है, लेकिन ये इंजील बरनबास, इवेंजिलियम बरनाबे, जो पोप की लाइब्रेरी से बरामद हुई है, उसके अंदर ये तफसील है कि जिस हवारी ने आपको गद्दारी करके पकड़वाया था, गिरफ्तार करवाया था, उसकी शक्ल हजरत मसीह की बदल दी अल्लाह ने, और वो पकड़ा गया, सूली वो चढ़ा है, और हजरत मसीह पर वो हाथ डाल ही नहीं सके, बल्कि जिस बाग में आप रोपोश थे, जैसे एक कोठड़ी सी बनी हुई थी जिसमें वो आलात वगैरह रख देते हैं, उस बाग में वो रोपोश थे और उस कोठड़ी में इबादत कर रहे थे, बाकी जो उनके हवारी हैं 12 वो बाहर थे। उस वक्त वो सुटक गया एक शख्स वहां से, चुपके से गया कि अब मैं पकड़वाऊंगा, और जाकर जो है वो सिपाहियों को ले आया, रात के वक्त कंजीले लेकर आए। उसने कहा मैं अंदर जाऊंगा, जिसे मैं कहूं ए हमारे उस्ताद बस पकड़ लेना वही मसीह है, इसलिए कि रूमियों को क्या पता था वो मसीह कौन है, वो तो यहूदी है, लिहाजा जैसे हमारे यहाँ पुलिस वालों को क्या पता है वो आए हैं, आइडेंटिफाई कौन करेगा। तो उसने कहा कि मैं कहूँगा ए मेरे आका मेरे उस्ताद बस पकड़ लेना। अब ये जब अंदर दाखिल हुआ तो जैसे ही कमरे में दाखिल हुआ, उस कोठड़ी में उसकी छत फटी, 4 फरिश्ते नाजिल हुए, हजरत मसीह को लेकर वो चले गए, और इस शख्स की शक्ल जो है वो बदल दी गई हजरत मसीह वाली। अब ये घबरा कर बाहर निकला तो दूसरे हवारीन जो थे उन्होंने कहा ए हमारे उस्ताद, और उधर से वो सिपाही जो है दाखिल हो गए, उन्होंने उसी को काबू किया, सूली वो चढ़ाया, असल में हजरत मसीह नहीं। लेकिन ये सारी तफासिल जो हैं ये कुरान में भी नहीं है, हदीस में भी नहीं है। जब हदीस में नहीं है, कुरान में नहीं है, तो हमारे मुफस्सरीन के पास भी नहीं हो सकती थी। लेकिन ये कि ये शहादत जो है ये दर हकीकत उन्हीं के घर से हमें मिली है, और ये पूरी तरीके से फिट इन करती है, पूरी तरीके से कुरान का जो बयान है उसमें ये पूरी तरह फिट होती है। वह मकरू व मकर अल्लाह, उन्होंने अपनी सी चालें चली, अल्लाह ने अपनी चाल चली, वल्लाहु खैरुल माकिरीन, और अल्लाह ताला जो है वो बेहतरीन चाल चलने वाला है। इस क़ाल अल्लाह या ईसा इन्नी मुतवफ़ी का व राफ़िऊ का इलैया, याद करो जब कि अल्लाह ने ईसा से कहा ईसा मैं तुम्हें अब ले जाने वाला हूँ। ये लफ्ज़ है कि जिसको कादियानियों ने असल में बहुत बड़ी बुनियाद बनाया है अपने गलत अकीदे की, कि वफात मसीह हो चुकी है। इस लफ्ज़ को अच्छी तरह समझ लीजिए, वफा, वफा के मानिए पूरा करना, वादा वफा करो, वफा। अब इससे जब कहा जाए किसी को पूरा देना तो बाब तफ़ईल में आएगा वफा युवफ़ी तौफ़ियतन, वो हम पढ़ चुके हैं, वह वुफियत कुल्लो नफ्सिन फकैफा इज़ा जा, जब वो दिन आएगा वह वुफियत कुल्लो नफ्सिन मा अमिलत, जो कुछ उन्होंने किया होगा पूरा पूरा उनको दे दिया जाएगा। ये देख लीजिए आयत नंबर 25, फकैफा इज़ा जमा ना हुम लियौमिल ला रैब फीह वह वुफियत कुल्लो नफ्सिन मा कसबत व हुम ला युज़लमून, हर एक को भरपूर पूरा पूरा बदला उसके अमाल का दे दिया जाएगा। यह है किसी को पूरा पूरा देना, किसी से पूरा पूरा ले लेना, यह बाब तफाउल होगा, तवफ्फा या तवफ्फा, किसी को पूरा ले लेना, तो पूरा ले लेता है अल्लाह ताला ने। यह लफ्ज़ जो है पूरा बतमाम व कमाल, ये गोया के मुंतबिक होता है हजरत मसीह पर, कि हजरत मसीह को उनके जिस्म और जान समेत अल्लाह ले गया। हम जब कहते वफात पा गया तो यह है इस्तियारतन, जिस्म यही रह गया, सिर्फ जान गई है, और यही लफ्ज़ कुरान में आता है नींद के लिए भी, अल्लाहु यतवफ्फल अनफुसा हीना मौतिहा, इसलिए कि नींद में भी ये होता है कि खुद शऊरी निकल जाती है इंसान में से, अगरचे जिंदा है, अब उसको अगर कोई चींटी काट रही है तो जाग जाएगा, लेकिन वैसे उसकी खुद शऊरी खत्म हो चुकी है, और रूह का ताल्लुक है खुद शऊरी के साथ, तो नींद में भी अल्लाह ताला रूह को कब्ज कर लेता है, उसके लिए भी तवफ्फी का लफ्ज है। फिर जब इंसान मरता है तो रूह और जान दोनों चली गई और सिर्फ जिस्म रह गया, यह भी तवफ्फी है। और सबसे ज्यादा मुकम्मल तवफ़ी क्या है कि अल्लाह ताला हजरत मसीह को उनके जिस्म जान और रूह तीनों समेत समोचे हजरत मसीह को जिंदा जू का तू ले गया। यह है अकीदा जो मुसलमानों का है, और जहां तक लफ्ज का ताल्लुक है उसमें कतअन कोई बात जो है इसमें ऐसी नहीं है कि जिससे कोई शख्स दलील पकड़ सके, सिवाय इसके कि उन लोगों को बहकाना आसान है जिन्हें अरबी जबान की ग्रामर से वाकफियत नहीं, वो एक ही वफात जानते हैं। वफात तीन हो गई है अज़रूए कुरान जो मैंने आपको समझाई है। इस क़ाल अल्लाह या ईसा इन्नी मुतवफ़ी का, मैं तुम्हें ले जाऊंगा, व राफ़िऊ का इलैया, और तुम्हें अपनी तरफ उठा लूंगा, व मुतहिरो का मिन अल्लज़ीन कफ़रू, और तुम्हें पाक कर दूंगा उन लोगों से जिन्होंने तुम्हारे साथ कुफ़र किया है, व जाइलु अल्लज़ीन तबऊ का फ़ौक अल्लज़ीन कफ़रू इला यौमिल क़ियामा, और जो लोग भी तेरी पैरवी करेंगे उन्हें अब हमेशा हमेश के लिए क़ियामत तक उनके ऊपर रखूंगा कि जिन्होंने कुफ़र किया है तेरे साथ।
जो तेरा इनकार कर रहे हैं यहूदी, उसके बाद से जो पिसे हैं आज तक पिस रहे हैं। हजरत मसीह 37 में उठा लिए गए या 33 में, और उसके बाद से आपको मालूम है कि मुसलसल 70 ईस्वी में हैकल सुलेमानी ख़त्म हुआ। 120,000 या 133,000 यहूदी एक दिन में टाइटस ने कत्ल किए यरूशलम में, हजरत मसीह के रफ़े समावी के 40 बरस बाद। इनका हैकल सुलेमानी भी वो जो है वो ख़त्म कर दिया गया। अब उसकी एक दीवार है, मैं बता चुका हूँ 1927-28 बरस हो गए हैं कि उनका काबा गिरा पड़ा है। 1917 से पहले तक, बल्कि यूं समझिए पहले 500 बरस तक तो उनका दाखला भी ममनू था। ये तो हजरत उमर के हाथों जब फतह हुआ है, ये डायस्पोरा का इनका पीरियड कहलाता है। एक पीरियड इनका कैप्टिविटी का था, जबकि वो नबूकदनज़र ले गया था इन्हें और बेबीलोनिया में कैद में रखा है, वो है उनका पीरियड ऑफ कैप्टिविटी। उसके बाद वापस आए हजरत उज़ैर के जमाने में, दोबारा दूसरा टेम्पल बनाया, उसके बाद ये टेम्पल 70 ईस्वी में ख़त्म हुआ। और डायस्पोरा कहलाता है कि मुंतशिर हो जाना, इन्हें वहाँ से निकाल दिया गया था कि तुम दफा हो जाओ यहाँ से, अब फिलिस्तीन में तुम नहीं रह सकते। कोई रूस चला गया, कोई हिंदुस्तान चला गया, कोई मिस्र चला गया, कोई और यूरोप चला गया, पूरी दुनिया में फैल गए। ये डायस्पोरा अव्वलन ख़त्म हुआ है हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के हाथ से, जब फतह हुआ है यरूशलम। उस वक्त हजरत उमर ने इसको यरूशलम को ओपन सिटी करार दिया कि यहाँ ईसाई भी आ सकते हैं, मुसलमान भी आ सकते हैं, यहूदी भी आ सकते हैं, ये सबका मुश्तरक शहर है। लेकिन जो ईसाई थे यरूशलम के, उन्होंने जब हैंडओवर किया था, फतह नहीं किया था मुसलमानों ने यरूशलम, एक ट्रीटी के तहत, एक मुआहदे के तहत हैंडओवर किया था। उस मुआहदे में ये शर्त उन्होंने लिखवाई थी कि यहूदियों को यहाँ आबाद होने की इजाज़त नहीं देंगे। चुनाचे ये इजाज़त तो हो गई हजरत उमर के ज़माने से कि आ सकते हैं, ज़ियारत कर सकते हैं, लेकिन यहाँ रह नहीं सकते, प्रॉपर्टी परचेज नहीं कर सकते, कोई मकान नहीं बना सकते, सेटल नहीं हो सकते। ये रहा है जब तक के मौजूद रही है इस्लामी खिलाफत। तुर्कों ने भी इजाज़त नहीं दी, बड़ी से बड़ी रिश्वतें यहूदियों ने देनी चाहिए उन्हें। और दरहकीकत खिलाफत का खात्मा जो करवाया यहूदियों ने, वो इसीलिए कि उन्हें ये नज़र आता था कि इस खिलाफत के होते हुए हमारे लिए मुमकिन नहीं रहेगा कि हम किसी तरह भी फिलिस्तीन में दोबारा आबाद हो सके। लेकिन फिर बरतानिया के जो वजीर था बालफोर, उसके ज़रिए से उन्होंने बालफोर डिक्लेरेशन 1917 में हासिल किया है। फिर इनको हक मिला है कि ये यहाँ आकर जायदाद भी खरीद सकते हैं, सेटल भी हो सकते हैं। और उसके यूं समझिए कि 31 बरस के बाद फिर इसराइल की रियासत वजूद में आई है। ये तारीख जेन में रहे। अगरचे 1917 के बाद से इन्हें कुछ सांस तो मिल गया है, अब एक तरह से महसूस होता है कि दुनिया में बड़े इख्तदार पर हैं, मुट्ठी भर हैं, ये ज़्यादा से ज़्यादा 13-14 मिलियन हैं, 1.5 करोड़ से भी कम, लेकिन पूरी दुनिया की सर मईशत जो है उसका बड़ा हिस्सा इनके कंट्रोल में है। लेकिन फिर भी ये सब कुछ जो है वो ईसाइयों की सपोर्ट की वजह से है। अगर ईसाई इनकी मदद ना करें तो इनका तो यूं समझिए कि टुकड़े उड़ा कर रख दें अरब एक दिन में। लेकिन अब पीछे पूरी अमेरिका की हुकूमत है, अमेरिका के हवारीन हैं, खासतौर पर वेस्ट वाइट एंग्लो सैक्सन प्रोटेस्टेंट्स, अमेरिका और बरतानिया, वो तो गोया कि इनके दरखरीद हैं एक तरह से। और भी जो ममालिक हैं ईसाई, अब ये फतह कर चुके हैं उन सबको, ईसाइयों के ऊपर इनका गलबा है। इसलिए अब जो शक्ल है वो भी ये है कि इनका वजूद है यही कि ईसाई है ऊपर, और ये मानवीय तौर पर साजिशी अंदाज में उन्हें कंट्रोल कर रहे हैं। इस قال الله يا عيسى اني متوفيك ورافعك الي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا الى يوم القيامه ثم الي مرجعكم فاحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون। फिर तुम सब जो है तुम्हारा लौटना मेरी ही तरफ है, और फिर मैं तुम्हें बता दूंगा और फैसला कर दूंगा तुम्हारे माबेन उन बातों में जिनमें तुम इख्तलाफ कर रहे थे। फअम्मल लजीना कफरू फअउअज़्ज़िबुहुम अज़ाबन शदीदन फिद्दुनिया वल आखिरा। तो वो लोग के जो कुफर की रविश इख्तियार करेंगे, मैं उन्हें अजाब दूंगा, बहुत सख्त अजाब, दुनिया में भी और आखरत में भी। वमा लहुम मिन नासरीन, और नहीं होंगे उनके लिए कोई मददगार। फअम्मल लजीना आमनू वअमिलु सालिहात, और जो ईमान लाएंगे और नेक अमल करेंगे। फयुवफ्फीहिम, अब देखिए वफ़ा युवफ़ी देना, पूरा पूरा देना, तो उनको वो पूरा पूरा देगा उजूरहुम, उनका अजर। वल्लाहु ला युहिब्बु ज़ालिमीन, अल्लाह ज़ालिमों को पसंद नहीं करता। ज़ालिका नतलूहु अलैका मिनल आयात वज़िक्रिल हकीम, ये वो चीज़ें हैं जो हम आपको पढ़कर सुना रहे हैं। गोया कि यहाँ भी पस मंज़र में हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम है कि ये अल्लाह ताला की आयात है और ज़िक्र हकीम है जो हम आपको पढ़कर सुना रहे हैं। इन्ना मसला ईसा इंदल्लाह का मसल आदम, ईसा की मिसाल अल्लाह के नज़दीक आदम किसी है।
خلقه من تراب ثم خلق ثم قال له كن فيكون, اسے بنایا مٹی سے پھر کہا ہو جا, وہ ہو گیا. اب اس یہ آیت وہ ہے قرآن مجید میں کہ جو لوگ بھی اسپیشل کریشن کے قائل ہیں کہ حضرت آدم کسی ایولیوشن کے نتیجے میں کسی سپیشیز کے وجود میں آنے کے بعد اس کے ایک فرد کی حیثیت سے نہیں ان کا استعفا ہوا بلکہ وہ اسپیشلی کریٹ کیے گئے ہیں مٹی سے براہ راست, ان کے حق میں یہ آیت دلیل ہے. تو یہ جو بھی نظریات ہیں ابھی, چونکہ ایولیوشن بھی ہے تو وہ بھی نظریہ ہے, تھیوری آف اسپیشل کریشن ہے وہ بھی نظریہ ہے. نظریوں کے باب میں انسان ادھر ادھر کوئی رائے رکھ سکتا ہے, ابھی یہ کوئی طے شدہ حقائق نہیں ہے. ان میں ہم غور کر سکتے ہیں کہ قرآن مجید میں کس مقام پر کس چیز کے لیے کوئی تائید یا کوئی تھوڑی سی توثیق نکلتی ہے. تو اللہ کے نزدیک تو عیسیٰ کی مثال ایسے ہی ہے جیسے آدم, اسے مٹی سے بنایا اور کہا کن فیکون. تو اب اگر آدم اگر اسپیشل کریشن کا معاملہ ہے تو نہ باپ نہ ماں, بغیر باپ اور بغیر ماں کے تو کیا وہ الہ بن گئے؟ بنانے والا تو اللہ ہے. حضرت عیسیٰ ماں تو ہے باپ نہیں ہے, حمل تو ہوا ہے, 9 مہینے ماں کے پیٹ میں تو رہے ہیں, تو وہ تو آدم سے کم معاملہ ہوا تخلیق میں اعجاز کے اعتبار سے. اور حضرت اس سے کم تر ذرا دیکھ لو تو بوڑھے پھونس حضرت زکریہ اور بوڑھی پھونس ان کی اہلیہ جو ساری عمر بانج رہی اور ان کو اللہ نے اولاد دے دی. تو یہ سارے جو ہیں معجزات ہیں, اللہ کا اختیار ہے جو چاہے کرے, اس سے کسی کی الوہیت کی دلیل نہیں نکلتی. الحق من ربک, یہ حق ہے آپ کے رب کی طرف سے, فلا تکن من الممترین, تو ہرگز نہ ہو جانا اس میں شک کرنے والوں میں سے. فمن حاجک فیہ, تو اے نبی جو بھی اس معاملے میں آپ سے اب بھی حجت بازی کرے, جھگڑا کرے, بحث کر رہا ہے ابھی, سینگ الجا رہا ہے بحث کے اندر, من بعد ما جاک من العلم, جبکہ آپ کے پاس تو العلم آ چکا, آپ جو بات کہہ رہے ہیں وہ اعلیٰ وجل بصیرت کہہ رہے ہیں, فقل تعالوا, تو اب آخری چیلنج کیا ہے, کہہ دیجئے اچھا آؤ. یہ جو ان کا آیا تھا, دو بڑے بڑے ان کے لاٹ پادری تھے, ابو حارثہ ابن القمہ اور قرظ بن القمہ, اور ان کی سرکردگی میں 70 افراد تھے جو کہ نجران سے آئے تھے. یہ سارا کئی دن معاملہ چلتا رہا اور پھر آخر میں حضور سے کہا گیا اچھا آپ مباہلہ کیجئے, قل, ان سے کہہ دیجئے تعالوا, آؤ, ندعو ابناءنا وابناءکم, آؤ ہم بلاتے ہیں اپنے بیٹوں کو, تم بلاؤ اپنے بیٹوں کو, ونساءنا ونساءکم, ہم بلا لیتے ہیں اپنی عورتوں کو, تم بلاؤ اپنی عورتوں کو, وانفسنا وانفسکم, اور ہم بھی آ جاتے ہیں تم بھی آ جاؤ, ثم نبتہل, پھر ہم گڑ گڑا کر اللہ سے دعا کریں, فنجعل لعنت اللہ علی الکاذبین, تو ہم کہیں کہ اللہ جو ہم میں سے جھوٹا ہو اس پر لعنت کر دے. یہ مباہلہ ہے, اور یہ مباہلہ ہوتا ہے کب, جب کہ احقاق حق ہو چکے, بات پوری واضح ہو جائے, آپ کو یقین ہو کہ یہ میرا مخاطب جو ہے بات سمجھ گیا ہے, صرف ضد میں اڑا ہوا ہے, اس وقت پھر یہ مباہلہ آخری شے ہوتی ہے تاکہ ظاہر ہو جائے. اگر تو واقعتاً اسے یقین ہے تو وہ مباہلہ کی چیلنج قبول کر لے گا, اور اگر دل میں چور ہے, وہ جانتا ہے کہ حق بات تو اسی کی ہے, اور لہذا پھر وہ مباہلہ نہیں کرے گا. چنانچہ یہی ہوا, انہوں نے مباہلے سے انکار کیا, فرار کی راہ اختیار کی اور ایسے ہی چلے گئے. فمن حاجک فیہ من بعد ما جاک من العلم فقل تعالوا ندعو ابناءنا وابناءکم ونساءنا ونساءکم وانفسنا وانفسکم ثم نبتہل فنجعل لعنۃ اللہ علی الکاذبین ان ھذا لہو القصص الحق, یہ ہے صاف صاف جو بھی سرگزشت ہے صحیح اور حق وہ یہ ہے, وما من الہ الا اللہ, اور نہیں ہے کوئی معبود اللہ کے سوا, وَإِنَّ اللَّهَ لَهُوَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ, اور یقیناً اللہ تعالیٰ ہی ہے زبردست اور کمال حکمت والا. یہاں اب دوسرا حصہ ختم ہو گیا, یہ 31 آیات ہیں, 32 اور 31 مل کر یہ 63 آیت پر. فَإِن تَوَلَّوْا, پھر اگر وہ پیٹھ موڑ لیں, فَإِنَّ اللَّهَ عَلِيمٌ بِالْمُفْسِدِينَ, یہاں آ کر 63 آیات ہوئیں, پھر اگر وہ پیٹھ موڑ لیں تو اللہ تعالیٰ خوب جانتا ہے مفسدوں کو کہ یہ ماننے والے نہیں ہیں, لہذا وہ پورا قافلہ واپس چلا گیا. اب یہ جو تیسرا حصہ نصف اول کا آ رہا ہے, یہ پھر انہی 4 رکوعوں کے بہت مشابہ ہیں کہ جو سورہ بقرہ میں آئے تھے 15 سے لے کر 18 رکوع تک, جس میں تحویل قبلہ, حضرت ابراہیم کا ذکر, کعبے کا ذکر, پھر اہل کتاب کو دعوت, وہ کیفیت آپ کو یہاں ملے گی. قُلْ يَا أَهْلَ الْكِتَابِ تَعَالَوْا إِلَىٰ كَلِمَةٍ سَوَاءٍ بَيْنَنَا وَبَيْنَكُمْ, اے نبی کہیے اے اہل کتاب, اب یہاں جمع کر لیا گیا یہود اور نصارہ دونوں کو, وہاں گفتگو زیادہ تر یا بنی اسرائیل تھی,
अभी तक हजरत ईसा का मामला था, वो गोया के नसरानियों से बात थी, अब है अहले किताब दोनों के दोनों। قُلْ يَا أَهْلَ الْكِتَابِ تَعَالَوْا إِلَىٰ كَلِمَةٍ سَوَاءٍ بَيْنَنَا وَبَيْنَكُمْ، کہیے کہ اے کتاب والو آؤ ایک ایسی بات کی طرف جو ہمارے اور تمہارے مابین بالکل برابر ہے، متفق علیہ ہے، وہ کیا ہے؟ اللہ نعبد الا اللہ، اللہ کے سوا کسی کی بندگی نہ کرے، ولا نشرک بہ شیئاً، اس کے ساتھ کسی چیز کو شریک نہ ٹھہرائیں، ولا يتخذ بعضنا بعضا اربابا من دون اللہ، اور ہم میں سے کوئی ایک دوسرے کو اللہ کے ساتھ رب نہ بنا لے۔ اس سے مراد کیا ہے؟ جیسے کہ پوپ کو انہوں نے رب بنا لیا، کہ پوپ کو اختیار ہے جس چیز کو چاہے حلال قرار دے دے، جس چیز کو چاہے حرام قرار دیتے، یہ گویا کہ ان کو اس کو پوپ کو بھی رب مان لینا ہے۔ چنانچہ یہ واقعہ ہے کہ مشہور جو سخی تھے حاتم طائی، ان کے بیٹے عدی ابن حاتم رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ ایمان لائے، عیسائی تھے پہلے، تو انہوں نے ایک مرتبہ حضور سے کہا کہ یہ قرآن یہ کہتا ہے کہ ہم نے اللہ کے سوا کسی اور کو رب بنا لیا، تو یہ بات کچھ سمجھ میں نہیں آئی، ہم نے تو کسی کو رب نہیں بنایا۔ تو حضور نے فرمایا کیا یہ صحیح نہیں ہے کہ تمہارے جو پادری کہہ دیں، جو پوپ کہہ دیں کہ یہ حق ہے، یہ صحیح ہے، یہ جائز ہے، اس کو تم جائز مان لیتے ہو، جس کو وہ کہہ دیں حرام ہے حرام مان لیتے ہو، کہ جی ہاں ایسا تو ہے، تو یہ حق جو ہے یہ صرف اللہ کا ہے، اور جو اس حق کو اختیار کرتا ہے وہ گویا رب ہونے کا دعویٰ کرتا ہے۔ اب یہ ساری قانون سازی جو شریعت کے خلاف کی جا رہی ہے، یہ خدائی کا دعویٰ ہے جو لوگ کر رہے بیٹھے ہوئے، اور ان ہاؤسز میں پہنچنے کے لیے جو بیتاب ہوتے ہیں اور جس کے لیے کروڑوں روپیہ خرچ کرتے ہیں، جہاں جا کر یا تو پہلے طے ہو جائے، یا کوئی قانون سازی کتاب و سنت کے منافی نہیں ہو سکتی، پھر جائیے، پھر وہاں پر جا کر قانون سازی کتاب و سنت کے دائرے کے اندر کیجیے، لیکن جہاں یہ نہیں ہے تو وہ جو فرمایا یہاں پر نوٹ کر لیجیے، تعالوا الى كلمة سواء بيننا وبينكم ولا نعبد الا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا اربابا من دون الله فان تولوا، پھر اگر وہ منہ موڑ لیں، فقولوا، اے مسلمانوں تم کہو، فقولوا اشهدوا باننا مسلمون، اچھا بھائی آپ لوگ گواہ رہے ہم تو مسلمان ہیں، ہم نے تو اللہ کی اطاعت قبول کر لی، ہم ان تینوں باتوں پر قائم رہیں گے، آپ کو اگر پسند نہیں ہے تو آپ کی مرضی۔ یا اہل الکتاب، اے کتاب والو، لم تحاجون فی ابراہیم، تم ابراہیم کے بارے میں کیوں جھگڑتے ہو، وما انزلت التورات والانجیل الا من بعدہ، حالانکہ تم بھی مانتے ہو کہ تورات بھی ان کے بعد نازل ہوئی، انجیل بھی بعد میں نازل ہوئی، یہودیت بعد کی پیداوار ہے اور نصرانیت بھی بعد کی پیداوار ہے، تو ما کان ابراہیم و یہودیم ولا نصرانی ولکن کان حنیفا مسلما، وہ تو مسلمان تھے، وہ تو اللہ کے فرما بردار تھے، یہودی یا نصرانی تو نہیں تھے، افلا تعقلون، تو کیا تم عقل سے کام نہیں لیتے، ہاں تم ہاؤلاء حاججتم فی ما لکم بہ علم، دیکھو یہ تم لوگ اب تک جو بھی باتیں کرتے رہے ہو، تم نے مباحثہ کیا ہے، وہ ان چیزوں کے بارے میں بھی ہے جس کا تمہیں کچھ علم ہے، فلم تحاجون فی ما لیس لکم بہ علم، ایسی چیزوں کے بارے میں حجت بازی کیوں کرتے ہو جن کے لیے تمہارے پاس کوئی دلیل ہی نہیں، کوئی بنیاد نہیں، کوئی علم نہیں، ابراہیم کو کیا قرار دو گے، نصرانی یا یہودی؟ واللہ یعلم وانتم لا تعلمون، اللہ جانتا ہے اور تم نہیں جانتے، ما کان ابراہیم یہودیا ولا نصرانیا، اچھی طرح تمہیں بھی معلوم ہے ابراہیم نہ یہودی تھے نہ نصرانی تھے، ولکن کان حنیفا مسلما، وہ تو اللہ کے فرما بردار تھے بالکل یکسو ہو کر، وما کان من المشرکین، اور نہ ہی وہ مشرکوں میں سے تھے، گویا کہ تین طبقات جو موجود تھے عرب میں اس وقت، یا مشرکین عرب تھے، وہ بھی اپنے آپ کو منسوب کرتے تھے، وہ تو چونکہ نسل تو حضرت اسماعیل کی ہے، تو وہ بھی کہتے تھے ہمارے رشتہ ابراہیم سے ہے، یہودی بھی نصرانی بھی، لیکن فرمایا ابراہیم جو ہے وہ نہ یہودی تھے نہ نصرانی تھے نہ مشرک تھے، ان اول الناس ابراہیم الذین اتبعوه، یقیناً ابراہیم سے سب سے زیادہ قربت رکھنے والے لوگ تو وہ ہیں جو ان کی پیروی کرتے ہیں، اور وہ کون ہے؟ وَحَذَا النَّبِيُّ، یہ نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، والذین آمنوا، اور وہ کہ جو ان پر ایمان لائے، واللہ ولی المومنین، اور اللہ ان مومنوں کا ساتھی ہے، مددگار ہے، پشت پناہ ہے، حمایتی ہے، ود طائفۃ من اہل الکتاب لو یضلونکم وما یضلون الا انفسهم وما یشعرون، اہل کتاب کا گروہ جو ہے تلا ہوا ہے اس پر، آرزو مند ہے کہ اے مسلمانوں تمہیں کسی طریقے سے گمراہ کر دیں، لو یضلونکم وما یضلون الا انفسهم، وہ نہیں گمراہ کر سکیں گے مگر اپنے آپ کو، وما یشعرون، انہیں اس کا شعور نہیں ہے، یا اہل الکتاب، دیکھیے کو انداز جو ہے بڑا ہی داعیانہ، جیسا کہ وہ سات جو پانچواں رکوع تھا سورہ بقرہ کا، اس طرح کا انداز ہے یہاں،
یا اہل الکتاب لما تکفرون بآیات اللہ وانتم تشہدون، اے کتاب والوں، اے اہل کتاب، کیوں تم اللہ تعالیٰ کی آیات کا انکار کرتے ہو جبکہ تم اس کے قائل ہو، پہچان چکے ہو، دل میں جان چکے ہو؟ یا اہل الکتاب لما تلبسون الحق بالباطل وتکتمون الحق وانتم تعلمون، اے اہل کتاب، کیوں تم حق کے اوپر باطل کا ملمہ چڑھاتے ہو، کیوں حق کو چھپاتے ہو جانتے بوجھتے؟ یہ بھی اس پانچویں رکوع میں آیت موجود تھی، وَلَا تَلْبِسُوا الْحَقَّ بِالْبَاطِلِ وَتَكْتُمُوا الْحَقَّ وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ وَقَالَتْ طَائِفَةٌ، اب ایک بڑی سازش کا ذکر ہو رہا ہے کہ جو انہوں نے کی تھی مسلمانوں کے خلاف اور محمد رسول اللہ کو ناکام بنانے کے لیے. اس سازش کا پس منظر کیا تھا کہ چونکہ صورت حال یہ آ چکی تھی دنیا کے سامنے کہ جو ایک مرتبہ دائرہ اسلام میں داخل ہو جاتا تھا، اب چاہے اسے مار دیں، اسے پیٹیں، اسے بھوکا رکھیں، اسے سزا دیں، جو بھی ٹارچر کریں، واپس نہیں آتا. تو دھاک بیٹھ گئی نا کہ اسلام کے اندر کوئی ایسی کشش ہے، اسلام کے اندر کوئی ایسی حقانیت ہے، کوئی ایسی مٹھاس ہے کہ ایک آدمی بڑی سے بڑی قربانی دینے کو تیار ہے، ایک دفعہ اسلام قبول کرنے کے بعد اسلام سے دستبردار ہونے کو تیار نہیں. یہ جو ساکھ بن گئی تھی اس کو توڑنے کا ذریعہ سوچا انہوں نے کہ ایسا کرو، صبح کے وقت اعلان کرو کہ ہم ایمان لے آئے، سارا دن محمد کی صحبت میں رہو صلی اللہ علیہ وسلم، شام کو کہہ دو جی دیکھ لیا ہم نے، کچھ نہیں ہے یہاں، یہ دور کے ڈھول سہانے ہیں، ہم تو اپنے ہی کفر میں جا رہے ہیں، اپنے ہی راستے پہ جا رہے ہیں. اب اس سے یقیناً کچھ لوگ سمجھیں گے کہ انہوں نے سازش کی ہوگی، کچھ لوگ سمجھیں گے کہ بھائی بڑے متقی لوگ تھے، بڑے خشوع و خضوع کے ساتھ آئے تھے، بڑے اعلان کے ساتھ، شان کے ساتھ انہوں نے کلمہ کہا تھا اور ایمان قبول کیا تھا، پھر دیکھو سارے دن حضور کی محفل میں بیٹھے رہے ہیں، کچھ نہ کچھ تو دیکھا ہی ہوگا نا، آخر ایسے کیسے یہ لوگ چلے گئے. عام لوگوں کے دلوں میں وسوسہ اندازی جو ہے اس سے کرنا بہت آسان کام ہے، وہ سازش تھی جو بنائی، اور اسی کا اصل میں تعلق ہے قتل مرتد کی سزا. اسلامی ریاست میں اس سازش کا راستہ روکنے کے لیے یہ سزا تجویز کی گئی ہے کہ جو شخص ایمان لے آئے پھر کفر میں جائے گا تو قتل کر دیا جائے گا، کیونکہ اسلامی ریاست کی بنیاد ہے آئیڈیولوجیکل ریاست ہے، یہ ایمان اور اسلام ہی تو اس کی بنیاد ہے. اس کی جڑوں کو کھودنے والی جو چیز ہو سکتی ہے اس کی تو پوری پوری جو ہے اس کی بندش اور اس کا سد باب ہونا چاہیے. وَقَالَتْ طَائِفَةٌ مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ آمِنُوا بِالَّذِي أُنزِلَ عَلَى الَّذِينَ آمَنُوا وَجْهَ النَّهَارِ، اور اہل کتاب کے گروہ نے یہ طے کیا ایمان لاؤ اس چیز پر جو نازل کی گئی ہے ان اہل ایمان پر صبح کے وقت دن چڑھے، وَكْفُرُوا آخِرَهُ، اور کفر کر دو، اعلان کفر کر دو دن کے آخر میں، لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ، شاید ان میں سے بھی کچھ لوٹ آئیں، اندر سے جا کے کچھ لوگوں کو تو گھسیٹ لائیں گے ہم کہ وہ جو ہے وہ بھی اسلام کو چھوڑ دیں، وہ مشتبہ ہو جائے معاملہ ان پر، وسوسہ پیدا ہو جائے. وَلَا تُؤْمِنُوا إِلَّا لِمَنْ تَبِعَ دِينَكُمْ، اور دیکھو ہرگز ایمان نہ لانا مگر اسی چیز پر کہ جو تمہارے دین کی پیروی کرے، ماننی اسی کی بات ہے. یعنی خطرہ بھی تھا کہ چار چھ اگر ہم جا کر حضور کے پاس اگر چند گھنٹے گزاریں گے تو کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم میں سے کوئی واقعی پھر اس کا دل کھل جائے. طے کر کے کہے دیکھو ایمان نہیں لانا ہے ہم نے، وَلَا تُؤْمِنُوا إِلَّا لِمَنْ تَبِعَ دِينَكُمْ، اس پر ایمان نہیں لانا ہے ہم نے، لیکن صرف اعلان کرنا ایمان کا. یہ ہے مثال قرآن مجید میں شعوری نفاق، یعنی جو وقت انہوں نے گزارا ہے یہ ہے تو اسلام کا، قانون تو مسلمان ہیں، اگر اس دوران میں ان میں سے کوئی مر جاتا تو اس کی نماز جنازہ پڑھی جاتی، لیکن انہیں معلوم تھا کہ ہم مسلمان نہیں ہیں. جبکہ ایک وہ غیر شعوری نفاق ہے کہ اندر ایمان ختم ہو چکا ہے لیکن انسان سمجھتا ہے میں تو مومن ہوں، حالانکہ اس کا کردار وہ جو ہے منافقانہ ہے، اس کا عمل منافقانہ ہے، اور اس کے اندر سے ایمان کی پونجی جو ہے جیسے کہ دیمک کسی کڑی کو کھا جائے تو شیطان کو چٹ کر چکی ہے دیمک، لیکن یہ کہ بہرحال اوپر ایک پردہ پڑا ہوا ہے، وہ ہے غیر شعوری نفاق اور یہ ہے شعوری نفاق. قل ان الہدی ہدی اللہ، اے نبی ان سے کہہ دیجئے دیکھو اصل ہدایت تو اللہ کی ہدایت ہے. اَن یوتا احدن، اب یہاں پر پھر ان کا قول آ رہا ہے کہ دیکھو ایمان لانا نا، اَن یوتا احدن مثل ما اوتی، تو مبادہ کسی کو وہ شے دے دی جائے جو تمہیں دی گئی تھی. یہ رسالت، یہ مذہبی پیشوائی، یہ تو ہماری میراث تھی، ہم اگر انہیں مان لیں گے تو وہ چیز ہم سے ان کو منتقل ہو جائے گی، لہذا ماننا تو نہیں ہے، لیکن یہ کہ ان کی بہرحال کسی طریقے سے ہوا اکھیڑنے کے لیے ہمیں یہ کام کرنا ہے. اور یحاجوکم عند ربکم، یا تمہارے خلاف حجت قائم کریں اللہ کے نزدیک. قل ان الفضل بید اللہ، کہہ دیجئے ان سے کہ فضل کل کا کل اللہ کے ہاتھ میں ہے، یوتی ہے من یشاء، وہ جس کو چاہتا ہے دیتا ہے،
उसने 2000 बरस तक एक मनसब पर तुम्हें फाइज रखा, अब जो है तुम उस मनसब के नाहिल साबित हो चुके हो, तुम्हें माजूर कर दिया गया और अब एक नई उम्मत हमने बनाई है और उसको उस मकाम पर नस्ब कर दिया है, इंस्टॉलेशन हो चुकी है। वल्लाहु ज़ुल फ़ज़्लिल अज़ीम क़ुल इन्नल फ़ज़्ला बियदिल्लाह युतीहि मन यशाउ वल्लाहु वासिउन अलीम, अल्लाह बहुत वसअत वाला और जानने वाला है। यख्तस्सु बिरहमतिही मन यशा, वो मुख्तस कर लेता है अपनी रहमत के लिए जिसको चाहता है। वल्लाहु ज़ुल फ़ज़्लिल अज़ीम, अल्लाह बड़े फजल का मालिक है। वमिन अहलिल किताब, अब यहाँ एक और नुक्ता समझ लीजिए कि बुरे से बुरे ग्रोह के अंदर भी कहीं ना कहीं कोई अफराद अच्छे भी होते हैं। दाई के लिए यह जरूरी है कि उनको भी मेंशन करता रहे कि इनमें अच्छे लोग भी हैं, ताकि वो जो लोग हैं उनके दिलों के अंदर नरमी पैदा हो। इसी तरह बुरे से बुरे आदमी में कोई अच्छाई भी है, आप अगर उसे दावत दे रहे हैं हक की तरफ, उसमें जो अच्छाई है उसको मानिए, ताकि उसे मालूम हो कि इसे मुझसे कद कद नहीं है, दुश्मनी नहीं है, जो मेरी बात वाकई अच्छी है उसको तो ही तस्लीम कर रहा है, लेकिन जो बात गलत है उसको रद्द कर रहा है। तो ये दावत का और तबलीग का बहुत अहम हिस्सा है। अगर आप टोटली निगेट कर देंगे तो वो भी कहेगा कि ये भी अंधा बहरा है तो मैं भी अंधा बहरा रहूं, ये मेरी अच्छाई को भी नहीं देख सकता, सिर्फ मेरी बुराई नजर आ रही है। और अगर वो समझे कि मेरी बुराई की भी सही निशानदेही कर रहा है, जो मेरी अच्छाई है उसको भी मान रहा है, तो उसका दिल खुलेगा, वो आपकी बात सुनेगा। वमिन अहलिल किताब मन इंतामनहु बिक़िन्तारिन, अहले किताब में से ऐसे भी हैं कि अगर उनके पास तुम अमानत रखवा दो ढेरों माल, युअद्दिही लैक, वो तुम्हें पूरा पूरा वापस कर देंगे। अमानतदार इनमें मौजूद हैं। वमिनहुम, और उनमें से ऐसे भी हैं, मन इंतामनहु बिदीनारिन, उनके पास अगर एक दीनार भी अमानत रखवा दो, ला युअद्दिही लैका, वो तुम्हें वापस नहीं करेगा, अदा नहीं करेगा तुम्हें, इल्ला मा दुमता अलैहि कायमा, इल्ला ये कि तुम उसके सर के ऊपर खड़े हो जाओ, मुसल्लत हो जाओ, तब तो दे देगा वरना नहीं देगा। अच्छा, ये है उनके अक्सर का किरदार, लेकिन जो भी थोड़े बहुत थे उनमें, उनकी अच्छाई का भी जिक्र कर दिया। और बिलफेल इस किस्म के किरदार के लोग जो है वो ईसाइयों में थे, यहूदियों में तो ना होने के बराबर थे, लेकिन अहले किताब का मसला हो रहा है उसमें ये दोनों ग्रुप मौजूद हैं। ज़ालिक बिअन्नहुम, और यहूदियों में ये किरदार क्यों आ गया है, क्यों बेईमानी खयानत क्यों आ गई, ज़ालिक बिअन्नहुम क़ालू लैसा अलैना फ़िल उम्मीयीन सबील, ये इसलिए कि उन्होंने ये अकीदा घड़ लिया है कि इन उम्मीयीन के बारे में हम पर कोई मलामत नहीं है। ये अच्छी तरह समझ लीजिए, यहूदियों का ये अकीदा तौरात में नहीं है, लेकिन असल जो किताब है इनकी मजहबी वो तौरात नहीं है, तालमूद है। यूं समझिए कि तौरात तो है उम्मुल किताब उनकी जो भी है, लेकिन जो उनका सारी शरीयत है, जो उनके जवाबित हैं, कवानीन हैं, कवायद हैं, इबादात की तफासील हैं, वो सब हैं तालमूद में। और तालमूद में ये बात मौजूद है कि यहूदी के लिए यहूदी से झूठ बोलना हराम, गैर यहूदी से जैसे चाहो झूठ बोलो, यहूदी के लिए किसी यहूदी का माल हड़प करना नाजायज हराम, गैर यहूदी जेंटाइल्स और गोयम्स उनका माल जिस तरह चाहो धोखे से बाई होक बाई क्रोक जिस तरह चाहो हड़प करो। तो ये हमारे ऊपर मुआखज़ा ही नहीं है, इसलिए कि ये जो लोग हैं गैर यहूदी ये इंसान है ही नहीं, ये असल में इंसान नुमा हैवान है और इनसे फायदा उठाना हमारा हक है, जैसे कि घोड़े को तांगे में जोतना इंसान का हक है, बैल को अपने हल के अंदर जोत लेना ये इंसान का हक है। तो हमारा हक है इन हैवानों से हम जो चाहे लूट लें, खसूट लें, उनकी रजामंदी से ले लें, जुल्म करें, इसमें हम पर कोई पकड़ नहीं होगी, कोई मुआसबा नहीं, ये तालमूद में बाकायदा लिखा हुआ है। ज़ालिक बिअन्नहुम क़ालू, इसलिए कि एक पिक्चर भी इस पर बनी है जो अमेरिका के ईसाइयों ने बनाई है, द अदर साइड ऑफ इज़राइल, जिसमें कि उन्होंने एक शख्स ने एक यहूदी कुतुब खाने में जाकर किताबें निकाल निकाल कर फिर उसके ऊपर निशान लिखा कर ये चीज़ें लिखी हुई हैं, क्या यहूदियत का जो असल चेहरा है वो उस डॉक्यूमेंट्री के अंदर वीडियो के अंदर वाजे कर दिया गया है उनकी किताबों के हवाले से। ज़ालिक बिअन्नहुम क़ालू लैसा अलैना फ़िल उम्मीयीन सबील, ये इसलिए है इनमें ये खयानत और बेईमानी और झूठ और दगा कि उन्होंने ये अकीदा गढ़ लिया है कि गैर यहूदी लोगों के बारे में हमसे कोई पुरसिश ही नहीं है, कोई हमारे ऊपर कोई जिम्मेदारी है ही नहीं। वह यकूनून अल्लाहिल कज़्ब वहुम यालमून, और वो तो अल्लाह ताला की तरफ नस्बत दे रहे हैं, मंसूब कर रहे हैं झूठ को, और वो जानते बूझते कर रहे हैं, उनके उलमा जानते हैं। बला मन औफा बिअहदिही वत्तका फइन्नल्लाह युहिब्बुल मुत्तकीन, क्यों नहीं, जो कोई भी अल्लाह के साथ किया हुआ अपने अहद को पूरा करेगा और तकवा की रविश इख्तियार करेगा तो अल्लाह ताला को तो मुत्तकीन पसंद है।
ان الذين يشترون بعهد الله وايمانهم ثمنا قليلا, یقیناً وہ لوگ کہ جو اللہ تعالیٰ سے جو عہد انہوں نے کیا تھا اسے فروخت کرتے ہیں اور اپنی قسموں کو فروخت کرتے ہیں حقیر سی قیمت پر. جب دیکھتے ہیں کہ ہماری بات لوگ جو کچھ شک کر رہے ہیں, اچھا جی ہم خدا کی قسم کھا کر کہتے ہیں کہ ایسا ہے, اب یہ جھوٹی قسم ہے. ثمنًا قلیلًا اولئک لا خلاق لہم فی الآخرہ, یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کے لیے کوئی حصہ نہیں ہے آخرت میں. ولا یکلمہم اللہ, نہ اللہ ان سے کلام کرے گا. ولا ینظر الیہم یوم القیامہ, اور نہ ان کی طرف نگاہ کرے گا قیامت کے دن. ولا یزکیہم, نہ ان کو پاک کرے گا. یہ بھی سورہ بقرہ میں تقریباً پورا مضمون آ چکا ہے. ولہم عذاب علیم, ان کے لیے دردناک عذاب ہے. وَإِنَّ مِنْهُمْ لَفَرِيقًا يَلْوُونَ أَلْسِنَتَهُمْ بِالْكِتَابِ, اور ان میں سے ایک گروہ ایسا بھی ہے جو اپنی زبان کو توڑتا مروڑتا ہے کتاب کو پڑھتے ہوئے, وہ الفاظ کو ذرا سا ادھر ادھر مروڑ کر معنی اور پیدا کر لیتے تھے. ان سے کہا گیا ہتا کہو تو ہنتا بنا دیا, بجائے اس کے کہ اللہ ہماری گناہ جھاڑ دے ہمیں گیہوں دے. انہوں نے کہا, کہنا ہے تم نے سمعنا و اطعنا سمعنا و عصینا, تو وہ اسی طریقے کا معاملہ وہ کرتے تھے. سب تورات کو پڑھتے ہوئے بھی جب دیکھا کہ جو سائل آیا ہے وہ فتویٰ مانگ رہا ہے, اس کی پسند کچھ اور ہے, تو الفاظ کو توڑ بروڑ کر پڑھ کر کہہ دیا کہ دیکھو یہ کتاب کے اندر موجود ہے. وَإِنَّ مِنْهُمْ لَفَرِيقًا يَلْوُونَ أَلْسِنَتَهُمْ بِالْكِتَابِ لِتَحْسَبُوهُ مِنَ الْكِتَابِ, تاکہ تم سمجھو کہ وہ کتاب میں سے ہے. وَمَا هُوَ مِنَ الْكِتَابِ, وہ کتاب میں سے نہیں ہوتا. وَيَقُولُونَ هُوَ مِنْ عِنْدِ اللَّهِ, اور وہ کہتے ہیں یہ اللہ کی طرف سے ہے. وَمَا هُوَ مِنْ عِنْدِ اللَّهِ, جبکہ وہ اللہ کی طرف سے نہیں ہوتا. فَوَيْلٌ لِّلَّذِينَ يَكْتُبُونَ بِأَيْدِيهِمْ, یہ پڑھ چکے ہیں سورہ بقرہ کے اندر بھی کہ وہ لوگ کہ جو اپنے ہاتھوں سے لکھتے ہیں کہتے ہیں کہ اللہ کی طرف سے ہے. وَيَقُولُونَ عَلَى اللَّهِ الْكَذِبَ وَهُمْ يَعْلَمُونَ, وہ اللہ پر جھوٹ تہمت باندھتے ہیں جانتے بوجھتے. مَا كَانَ لِبَشَرٍ أَن يُؤْتِيَهُ اللَّهُ الْكِتَابَ وَالْحُكْمَ وَالنُّبُوَّةَ, کسی انسان کا یہ کام نہیں ہے, کسی انسان کے شایع نشان نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ نے تو اس کو کتاب دی ہو, حکمت دی ہو, نبوت دی ہو. ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله, پھر وہ لوگوں سے کہنے لگے کہ میرے بندے بن جاؤ اللہ کو چھوڑ کر. یہ اشارہ ہو رہا ہے اب نصرانیوں کی طرف کہ تمہارے طرف ہم نے رسول بھیجے, عیسیٰ ابن مریم کو ہم نے بھیجا, انہیں کتاب دی, ان کو حکم دیا, ان کو حکمت دی, نبوت دی, معجزات دیے, اور انہوں نے تو یہ اس کا کوئی امکان نہیں کہ وہ یہ کہتے کہ مجھے بنا لو اللہ کے سوا اپنا معبود. ما كان لبشر ان يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوه ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون. وہ تو یہی کہے گا اور یہی کہا کہ حضرت عیسیٰ نے کہ اللہ والے بنو, اللہ کی بندگی کرو, ربانی بن جاؤ, اللہ والے بن جاؤ اس چیز کے سبب کے جو تم سکھلاتے ہو, دوسروں کو تعلیم دیتے ہو. اتامرون الناس بالبر وتنسون انفسکم وبما كنتم تدرسون, اور جو کچھ تم خود بھی پڑھتے تھے. یہ پڑھنا پڑھانا دین کا, سیکھنا سکھانا, تعلیم و تعلم قرآن, تعلیم و تعلم حدیث, تعلیم و تعلم فقہ, یہ اس لیے ہونا چاہیے کہ لوگوں کو اللہ والے بنایا جائے, نہ یہ کہ اپنے بندے بنا کر اور ان سے نذرانے وصول کر کے ان کا استحصال کیا جائے. ولا یامرکم ان تتخذوا الملائکۃ والنبی اربابا, وہ کبھی بھی تمہیں اس بات کا حکم نہیں دے گا کہ تم فرشتوں یا انبیاء کو رب بنا لو. فرشتوں کو رب بنایا مشرکین مکہ نے, فرشتوں کے نام پر اپنی وہ مورتیاں انہوں نے بنائی لات عزا منات, اور انہوں نے ایک نبی کو اپنا رب بنا لیا. ایامرکم بالکفر بعد اذ انتم مسلمون, تو کیا وہ ایسا بندہ اللہ کا جس کو اللہ نے نبوت سے سرفراز کیا ہو, کیا تمہیں وہ کفر کا حکم دے گا جبکہ تم مسلم ہو چکے ہو, تم نے فرما برداری اختیار کر لی ہے. وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ, اور یاد کرو جبکہ اللہ نے تمام انبیاء سے ایک عہد لیا تھا. لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ, جب بھی میں تمہیں دوں گا کتاب اپنی اور حکمت. ثُمَّ جَاءَكُمْ رَسُولٌ, پھر تمہارے پاس آئے کوئی اور رسول, نیا رسول, مُصَدِّقٌ لِّمَا مَعَكُمْ, جو کہ تمہارے ساتھ جو کچھ ہے اس کی تصدیق کرتے ہوئے آئے. لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتَنصُرُنَّهُ, تو تمہیں لازماً اس پر ایمان لانا ہوگا اور اس کی مدد کرنی ہوگی, کیونکہ انبیاء کا ایک سلسلہ چل رہا تھا. ہر نبی جو ہے آئندہ کی پیشن گوئی کر کے گیا ہے, اور یہ بھی ختم نبوت کے بارے میں بہت بڑی دلیل ہے کہ ایسی کسی شے کا ذکر قرآن میں یا حدیث میں نہیں ہے, بلکہ اس کے برعکس ہے کہ نبوت مجھ پر ختم ہو گئی ہے. ورنہ اس سے پہلے تمام انبیاء حضرت مسیح حضور کی بشارت دے کر گئے, تمام انبیاء کی کتابوں میں بشارتیں موجود ہیں. اگر آپ انجیل پڑھیں برنباس کی, تو اس میں تو کوئی صفحہ خالی نہیں ہے جس میں کہ حضور کی بشارت نہ ہو اور حضور کے بارے میں خوشخبری نہ ہو.
لیکن یہ کہ وہ باقی انجیلوں میں سے نکال دیا گیا. قال اقررتم واخذتم على ذلك مصری, اللہ نے فرمایا تم نے اقرار کر لیا اے نبیو. اب یہ کہاں کیا گیا؟ یہ عالم ارواح میں. تمام نبی ایک دفعہ تو جمع نہیں ہو سکتے تھے, عالم ارواح میں عہد لیا گیا ہے. تم نے اس کو قبول کیا اور اس پر میری ذمہ داری قبول کر لی. قالوا اقررنا, جیسے ہم سب کے سب کہہ کے آئے تھے الست ربکم قالوا بلا, ایسے ہی جنہیں نبوت سے سرفراز ہونا تھا ان کی ارواح سے یہ اضافی جو ہے عہد لیا کہ اگر میں تمہیں نبی بنا کر بھیجوں گا, تمہارے بعد جو نبی آئے گا پھر تمہیں اپنے لوگوں کو یہ کہہ کر جانا ہے کہ بعد میں آنے والے کی مدد کرنا اور اس کی نصرت کرنا, اس پر ایمان لانا. قال فاشهدوا وانا معكم من الشاهدين, تو اللہ نے کہا تو اچھا تم بھی گواہ رہو اور میں بھی گواہ ہوں. فمن تولى بعد ذلك, تو جس نے بھی منہ موڑ لیا اس کے بعد, فاولئك هم الفاسقون, تو یقیناً وہی ہیں سرکش نا ہنجار. افغیر دین اللہ یبغون, تو کیا یہ اللہ کے دین کے سوا کوئی اور دین چاہتے ہیں؟ وَلَهُ أَسْلَمَ مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ طَوْعًا وَكَرْهًا وَإِلَيْهِ يُرْجَعُونَ, جبکہ آسمانوں اور زمین میں جو کچھ ہے اللہ کے سامنے سر تسلیم خم کیے ہوئے ہیں, چاہے خوشی سے اور چاہے مجبوراً, اور اسی کی طرف ان سب کو لوٹا دیا جائے گا. قُلْ آمَنَّا بِاللَّهِ, یہ دیکھیے 16 رکوع کی سورہ بقرہ کی آیات جو ہیں تقریباً تھوڑے سے لفظی فرق کے ساتھ, کہیے آمنا باللہ, ہم ایمان لائے اللہ پر, وما انزل علینا, جو نازل کیا گیا ہم پر, وما انزل علی ابراہیم و اسماعیل و اسحاق و یعقوب و الاسباط, اور جو کچھ نازل کیا گیا ابراہیم پر, اسماعیل پر, اسحاق پر اور یعقوب پر اور ان کی اولاد پر, وما اوتی موسیٰ و عیسیٰ و نبیون من ربہم, جو بھی موسیٰ کو دیا گیا, عیسیٰ کو دیا گیا, تمام انبیاء کو دیا گیا ان کے رب کی طرف سے, لا نفرق بین احد منہم و نحن له مسلمون, ہم ان میں سے کسی ایک کے مابین بھی کوئی تفریق نہیں کرتے اور ہم تو اللہ کے فرما بردار ہیں. وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْ, جو کوئی اس اسلام کے سوا کوئی دین اختیار کرے گا اللہ اسے اس کی جانب سے قبول نہیں کرے. وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ, اور آخرت میں وہ پھر خسارے پانے والوں میں سے ہو کر رہے گا. كَيْفَ يَهْدِي اللَّهُ قَوْمًا كَفَرُوا بَعْدَ إِيمَانِهِمْ, کیسے ہدایت دے گا اللہ ان لوگوں کو جو ایمان کے بعد کافر ہو گئے؟ اس کا کیا مطلب ہے؟ یعنی ان کے دل ایمان لے آئے تھے, مان لیا تھا, حقیقت منکشف ہو گئی تھی, جیسے سورۃ النمل میں ہم پڑھیں گے وَجَاهَدُوا بِهَا وَاسْتَيْقَنَتْهَا أَنفُسُهُمْ ظُلْمًا وَعُلُوًّا, انہوں نے انکار تو کیا لیکن ان کی جی نے, دل نے ان کے یقین کر لیا تھا کہ بات صحیح ہے. دل اقراری ہے, زبان انکاری ہے. زبان انکاری کیوں ہے؟ ظلمن و علوا, حق تلفی کرنے کے لیے اور اپنی سربلندی کے لیے, اپنی چودراہٹ کے لیے, بغیم بینہم, ورنہ دل ان کے ایمان لا چکے تھے. تو کیف یہدی اللہ قوما کفروا بعد ایمانہم, کہ جب حق منکشف ہو گیا, دل نے گواہی دے دی کہ حق ہے, پھر بھی کفر کیا. وَشَهِدُوا أَنَّ الرَّسُولَ حَقٌّ, اور انہوں نے گواہی دی کہ رسول حق ہے. آپس میں باتیں کرتے تھے, چنانچہ روایت میں آتا ہے کہ جو علقمہ کے دو بیٹے جو ہیں ابو حارثہ اور کرز, جب یہ چلے تھے یمن سے نجران سے تو کہیں ٹھوکر لگی کرز کے گھوڑے کو, تو اس نے کہا تعس العمد, ہلاک ہو جائے وہ دور والا, یعنی جس کی طرف ہم جا رہے ہیں, محمد کی طرف صلی اللہ علیہ وسلم. اس پر بڑے بھائی نے کہا, ابو حارثہ نے, تعست امک, تیری ماں ہلاک ہو جائے. انہوں نے کہا کیوں؟ میں نے تو محمد کو کہا تھا جو کچھ کہا تھا, تمہیں کیوں اس طرح برا لگا؟ انہوں نے کہا تمہیں معلوم نہیں ہے وہ وہی نبی ہیں, ہم پوری طرح جان چکے ہیں وہ وہی نبی ہیں, ان کی شان میں گستاخی نہیں کریں گے, پکڑے جائیں گے ہم, وہ نبی ہیں اور وہی ہیں جن کے ہم منتظر تھے. انہوں نے کہا پھر مانتے کیوں نہیں؟ تم جانتے ہو ان بادشاہوں نے ہمیں بڑا مقام دیا ہوا ہے, رومن امپائر کے تحت تھے یہ لوگ اور مصر کی حکومت کے, اور انہوں نے ہمیں مقام دے رکھا ہے, ہمیں دولت دی ہے, ہمیں مال دیا ہے, ہمیں حیثیت دی ہے, مراتب دیے ہیں, اگر ہم نے محمد کو مان لیا تو سب چھن جائیں گے. یہ باقاعدہ روایت میں موجود ہے. ابھی آتے ہوئے, تو جاتے ہوئے کیا حال ہوگا آپ اس کا اندازہ کیجئے, جبکہ مباہلے سے فرار کر کے گئے ہیں. وَشَهِدُوا أَنَّ الرَّسُولَ حَقٌّ, وہ گواہی دے چکے ہیں کہ رسول حق پر ہیں اور حق ہیں. وَجَاءَهُمُ الْبَيِّنَاتُ, اور ان کے پاس کھلی کھلی نشانیاں آ چکی ہیں. واللہ لا یہدی القوم الظالمین, اللہ ایسے ظالموں کو ہدایت نہیں دیتا. اولئک جزاؤہم ان علیہم لعنت اللہ والملائکۃ والناس اجمعین, یہ تو وہی لوگ ہیں کہ جن کا بدلہ یہ ہے کہ ان پر اللہ کی بھی لعنت ہے, فرشتوں کی بھی اور تمام انسانوں کی بھی. یہ الفاظ بھی سورہ بقرہ میں آ چکے ہیں. خالدین فیہا, وہ اسی لعنت میں رہیں گے.
لا يخفف عنهم العذاب, ان کے عذاب میں کوئی تخفیف نہیں کی جائے گی, ولا هم ينظرون, نہ انہیں کوئی مہلت ملے گی. الا الذين تابوا من بعد ذلك, ہاں ابھی دروازہ کھلا ہے توبہ کا, سوائے ان کے کہ جو اس کے بعد توبہ کر لیں, واصلحوا, اور اصلاح کر لیں اپنی, یا نیک عمل کریں. فإن الله غفور رحيم, تو ابھی توبہ کا دروازہ بند نہیں ہے, یقیناً اللہ غفور اور رحیم ہے. ان الذين كفروا بعد ایمانهم ثم ازدادوا كفرا لن تقبل توبته, جو لوگ جنہوں نے کفر کیا اپنے ایمان کے بعد, حق کو پہچان لینے کے بعد, چاہے زبان سے مانا ہو یا نہ مانا ہو, پھر اگر وہ کفر کرتے ہیں یا ایماننے کے بعد زبان سے مرتد ہو جاتے ہیں, ثم ازدادوا كفرا, پھر وہ اپنے کفر میں بڑھتے چلے گئے, لن تقبل توبتهم, ان کی توبہ کبھی قبول نہیں ہوگی. واولئک هم الضالون, اور وہ تو یقیناً گمراہوں میں سے ہیں. ان الذین کفروا وماتوا وهم کفار, یقیناً وہ لوگ کہ جنہوں نے کفر کیا اور فوت ہو گئے, مر گئے اسی حال میں کہ وہ کافر تھے. فلن يقبل من احدهم ملء الارض ذهبا ولو افتدى به, تو ان میں سے کسی ایک سے زمین کی مقدار کے مطابق سونا بھی فدیے میں قبول نہیں کیا جائے گا اگر وہ پیش کر سکے. اب ظاہر بات ہے یہ محال ہے, ناممکن ہے, لیکن یہ کہ بات سمجھانے کے لیے کہ وہاں پر کوئی فدیہ نہیں ہے, زمین کے حجم کے برابر بھی سونا دے کر اور کوئی چھٹنا چاہے گا تو نہیں چھوٹے گا. یہ وہی بات ہے, وَاتَّقُوا يَوْمًا لَا تَجْزِي نَفْسٌ عَن نَفْسٍ شَيْئًا وَلَا يُقْبَلُ مِنْهَا شَفَاعَةٌ وَلَا يُؤْخَذُ مِنْهَا عَدْلٌ, کوئی فدیہ نہیں لیا جائے گا. وَلَا هُمْ يُنصَرُونَ, نہ ان کی مدد ہوگی. اولئک لہم عذاب الیم, یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کے لیے ہے دردناک عذاب. وما لہم من ناصرین, اور نہیں ہوں گے ان کے لیے مدد کرنے والے. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. اس آیت کا حوالہ میں دے چکا ہوں آیہ بر کے ضمن میں, کہ یہ جو نیکی ہے, مظاہر نیکی میں سے, عملی نیکی میں سب سے بڑی, سب سے پہلی, سب سے مقدم انسانی ہمدردی, اور انسانی ہمدردی میں اپنا مال خرچ کر سکنا, اور مال بھی وہ کہ جو محبوب ہو, ردی ہو, دل سے اتر گیا ہو, بوسیدہ ہو گیا ہو, وہ کسی کو دے کر اور سمجھا جائے کہ حاتم طائی کی قبر پر لات مار دی میں نے, تو وہ حماقت ہے اپنی جگہ پر. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون, تم ہرگز نہیں پہنچ سکو گے نیکی کے مقام کو جب تک کہ خرچ نہ کرو اس میں سے جو تمہیں پسند ہے. وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم, اور جو کچھ بھی تم خرچ کرو گے اللہ کو اس کا علم ہے. کل طعام کان حلا لبنی اسرائیل الا ما حرم اسرائیل علی نفسه من قبل ان تنزل التوراۃ. یہ بھی ایک جھگڑا تھا یہودی کرتے تھے کہ ان کی شریعت میں اونٹ کا گوشت حرام تھا, حضور نے آ کر جو حرام چیزوں کا اعلان کیا اس میں اونٹ کا گوشت حرام نہیں ہے. ان کا اگر شریعت یہ وہی ہے, اگر شریعت موسوی ہے تو یہ تغیر کیسے ہو گیا؟ اس کی حقیقت بتائی ہے کہ تورات کے نزول سے قبل حضرت یعقوب علیہ السلام کو ذاتی جیسے بات ہوتی ہے کہ شاید ناپسند ہے, انہوں نے اونٹ کا گوشت اپنے اوپر حرام کر لیا تھا. جیسے حضور نے اپنی دو ازواج مطہرات کی دلجوئی کے لیے بعض چیزیں جو حلال تھیں ان کی قسم کھا لی, یا ایھا النبی لم تحرم ما احل اللہ لک تبتغی مرضات ازواجک, یہ چیز ان کے ہاں روایت کے طور پر چلی آ رہی تھی. تو اللہ نے فرمایا لاؤ تورات اور دکھاؤ کہاں لکھا ہوا. تورات کے نزول سے پہلے یہ شکل حضرت یعقوب علیہ السلام کی تھی, اس کی تم پیروی کر رہے ہو. تو کھانے پینے کی وہ چیزیں جو اسلام نے حلال کی ہیں, کل طعام کان حلا لبنی اسرائیل, وہ بنی اسرائیل کے لیے بھی حلال تھی. الا ما حرم اسرائیل علی نفسه, سوائے ان چیزوں کے کہ جنہیں حرام ٹھہرا لیا تھا اسرائیل, اسرائیل سے مراد حضرت یعقوب اللہ کے بندے عبداللہ, علی نفسه ہی اپنی جان پر, من قبل ان تنزل التوراہ, اس سے پہلے کہ تورات نازل ہو. اس لیے کہ یہ تو 300-500 سال کا فصل ہے حضرت یعقوب میں اور نزول تورات میں. قل فاتو بالتورات فتلوها, اے نبی ان سے کہیے تم جو اعتراض ہم پر کر رہے ہو تو لاؤ تورات اور پڑھو اور دکھاؤ, ان کنتم صادقین, اگر تم سچے ہو. شریعت تورات کے اندر کہیں بھی اونٹ کے گوشت کی حرمت نہیں ہے. فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فاولئك هم الظالمون, اور جو لوگ اس کے بعد بھی اللہ کی طرف جھوٹ منسوب کرتے رہے تو یہ لوگ ظالم ہیں. اب ان سے کیا آدمی گفتگو کرے؟ قل صدق الله, کہہ دیجئے اللہ نے جو کچھ کہا صحیح فرمایا. فاتبعوا ملت ابراہیم حنیفا, بس پیروی کرو ملت ابراہیم کی جو یکسو تھے یا یکسو ہو کر. یہ حنیفا کا لفظ دونوں طرف جا سکتا ہے, ابراہیم کی صفت یا حال حنیفا, اور یہ اتباع کا حال بھی ہو سکتا ہے. فتبعوا ملت ابراہیم حنیفا, یکسو ہو کر, بعد کی تمام تقسیمات سے بلند تر ہو کر
जो इब्राहिम का तरीका है उसकी पैरवी करो। वमा कान मिन अल मुश्रिकीन, और मुश्रिकीन में से नहीं थे। इन अव्वल बैत वुदिअ लिन्नास लज़ी बिमक्का, यकीनन पहला घर जो लोगों के लिए बनाया गया अल्लाह की इबादत के लिए वो वही है जो बक्का में है। बक्का और मक्का ये दो दर हकीकत एक ही लफ्ज के लिए दो प्रोनंसिएशन से। इन अव्वल बैत वुदिअ लिन्नास लज़ी बिमक्का मुबारकन व हुदल लिल आलमीन, बरकत वाला है और तमाम जहान वालों के लिए हिदायत का जरिया है। फी है आयातुम बय्यनातुल मकाम इब्राहिम, उसमें आयात बय्यनात है। तरतीब देख लीजिए, वहां के चार रुकू जो थे उनमें पहले इसका जिक्र हुआ था, फिर बाकी सारी गुफ्तगू थी। यहां तरतीब उलट गई है, सारी गुफ्तगू के बाद अब आखिर में यह हिस्सा जो है तीसरा इसका वो खत्म हो रहा है, इस निसफ अव्वल का, और आखिर में तस्करा हजरत इब्राहिम का है। मजामीन वही है, तरतीब बदल गई है। फी आयातुम बय्यनात, इसमें तो बड़ी रोशन निशानियां मौजूद हैं। मकाम इब्राहिम जैसे मकाम इब्राहिम, वमन दखलहु काना आमिना, और जो भी उसमें दाखिल हो जाता है अमन में आ जाता है। बदतरीन पूरे अरब के अंदर खूनरेजी होती थी, लेकिन हरम में अपने बाप के कातिल को भी अगर देख लेते थे तो कुछ नहीं कहते थे। यह ऐसी रिवायत इस हरम की रही है और आज तक है अल्लाह के फजल करम से, कि वहां पर अमन ही अमन है, दारुल अमन। मन दखलहु काना आमिना, वलिल्लाहि अलन नास हिज्जुल बैत मन इस्तता इलैहि सबीला, और लिल्लाहि अलन नास, अब लाम और अला को यहां नोट कर लीजिए, अल्लाह का हक है लोगों पर कि वो हज करें उसके घर का, जो भी इस्तेआत रखता हो उसके सफर की। लिल्लाहि अलन नास, अल्लाह का हक है लोगों पर हज्जुल बैत, घर हज करना बैतुल्लाह का, मन इस्तता इलैहि सबीला, जो भी इस्तेआत रखता हो रास्ते की सफर की। वमन कफरा, अब यहां कफरा के मानी क्या होंगे, जो इस्तेआत के बावजूद हज नहीं करता वो गोया के कुफर करता है। वमन कफरा फइन्नल्लाह गनीयुन अनिल आलमीन, तो वो तो अल्लाह तो गनी है तमाम जहानों से। कुल या अहले किताब लिमा तकफुरून बिआयातिल्लाह, अब आखिरी ये आयात है, बड़ा ही अंदाज जो है झंझोड़ने का, और जैसे कि पियर्सिंग आइज के तहत देख कर किसी से बात की जाए और उसके यानी निगाहें गाड़ कर उस पर। कुल या अहले किताब लिमा तकफुरून बिआयातिल्लाह, क्यों अल्लाह की आयात का इनकार कर रहे हो। वल्लाह शहीदुन अला मा तअमलून, और जबकि जो कुछ तुम कर रहे हो अल्लाह उसे देख रहा है। कुल या अहले किताब लिमा तसुद्दून अन सबीलिल्लाह, कह दीजिए है किताब वालों क्यों रोकते हो और रोकते हो। सद्दा या सुद्दो दोनों मानी देता है, लाजिम भी मुतअद्दी भी, खुद रुक जाना दूसरों को रोकना। क्यों रुकते हो और रोकते हो अल्लाह के रास्ते से। मन आमना, जो ईमान ले आता है, तबगुना है वजह, तुम उसके लिए टेढ़ तलाश करते हो, साजिशें करते हो कि सुबह को ईमान लाओ और शाम को काफिर हो जाओ, ताकि ये ईमान वाले जो है उनके दिल में भी वसवसे और दगदगे पैदा हो जाए। मन आमना तबगुना है वजह, तुम चाहते हो कि वो भी कज रास्ता इख्तियार कर ले। वअंतुम शुहदा, और तुम खुद जानते हो जो कुछ कर रहे हो। वमल्लाहु बिगाफिलिन अम्मा तअमलून, और अल्लाह गाफिल नहीं उससे जो तुम कर रहे हो। लेकिन इन तमाम साजिशों के जवाब में अहले ईमान से कहा गया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन तुतीउ फरीकम मिनल्लज़ीना उतुल किताब यरुद्दूकुम बादा ईमानिकुम काफिरीन, ऐ वो लोगों जो ईमान लाए हो, अगर इन अहले किताब के इन किसी ग्रोह की तुम पैरवी करोगे तो ये तुम्हें लाजमन लौटा कर ले जाएंगे तुम्हारे ईमान के बाद, फिर तुम्हें कुफर की हालत में ले जाएंगे। वह कैफ तक फरून, और सोचो तो सही कैसे कुफर करोगे, कैसे उस रास्ते पर जाओगे। वन तुम तुतला अलैकुम आयातुल्लाह, जबकि तुम पर अल्लाह की आयात पढ़कर सुनाई जा रही है। वह फीकुम रसूल, और तुम्हारे अंदर उसका रसूल मौजूद है। बनफ्से नफीस, इससे आप अंदाजा कीजिए कि उलमाए यहूद का कितना असर था। औसल खजरज के लोग बड़े मरूब थे, चूंकि ये अनपढ़ लोग थे, कोई किताब नहीं, कोई शरीयत नहीं, कोई कानून नहीं। ये लोग साहिब किताब थे, साहिब शरीयत थे, इनके यहाँ उलमा थे, तो मरूब थे। लिहाजा यहाँ जो औसल खजरज के लोग इस्लाम ले आए थे, उनके बारे में अंदेशा होता था कि कहीं इन सारी रेशा दवानियों का शिकार ना हो जाएं। वह कैफ तक फरूना वन तुम तुतला अलैकुम आयातुल्लाह वफीकुम रसूल, कैसे कुफर करोगे तुम जबकि तुम्हें अल्लाह की आयात पर कर सुनाई जा रही है और तुम्हारा अल्लाह के रसूल तुम्हें मौजूद हैं। वमन यातसिम बिल्लाह फकद हुदिया इला सिराति मुस्तकीम, और जो अल्लाह से चिमट जाए उसकी हिदायत हो गई है सिराति मुस्तकीम की तरफ, जो अल्लाह की पनाह में आ जाए। जैसे बच्चा अगर उसे खतरा महसूस हो, शीरखार बच्चा दौड़ कर आके माँ से चिमट जाएगा, अब वो ये समझेगा मैं किले में आ गया हूँ, अब मुझे कोई कुछ नहीं कह सकता, मैं अपनी माँ की गोद में आ गया, माँ से चिमट गया। उसे क्या पता कि कोई दरिंदा सिफत इंसान उसे खींचे माँ की गोद से, उछाले और किसी
کسی ملم کے اوپر، کسی نیزے کی انی کے اندر پہ رو لے. لیکن بچہ یہ سمجھتا ہے کہ میں ماں کے پاس آ گیا تو بس میں اب پناہ میں. ایسے ہی من یعتصم باللہ، جو اللہ کی پناہ میں آ گیا، فقد ہدی الی صراط مستقیم، اس کی ہدایت تو ہو گئی سیدھی راہ کی طرف. اللہم ربنا اجعلنا منہم.